बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू एवरीवन। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ दिन रह गए हैं और हम एक बहुत ब्लेस्ड मंथ में एंटर होने वाले हैं सब। इट्स अ जॉयस मोमेंट फॉर ऑल द मुस्लिम्स। सो कैसे मनाना चाहिए रमज़ान और हमारे रोज़े कैसे होने चाहिए, हमारे गोल्स क्या होने चाहिए, इंशाल्लाह इसमें मैं आपसे बात करना चाहूँगा। सबसे पहले देखिए, बहुत ज़रूरी है कि इतने अजीम मंथ में एंटर होने से पहले, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान खलूस नियत के साथ, सिंसियर फेथ के साथ और इस इरादे के साथ, इस नियत साथ कि अल्लाह ताला मुझे जज़ा देगा रोज़े जब मैं रखूँगा, इस नियत के साथ रमज़ान के रोज़े रखता है तो अल्लाह ताला उसके तमाम प्रीवियस सिन्स को माफ़ फरमाता है। और फिर यह हदीस भी है कि जिब्राइल सलाम एक बार आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर पे थे तो 3 बार आमीन कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो सहाबा देख रहे थे। तो एक्चुअली वाक़या ये है कि जिब्राइल सलाम ने 3 लोगों के लिए बद्दुआ की, जिनमें से एक वो था कि जिसने अपने माँ बाप को बुढ़ापे में पाया, उनकी खिदमत नहीं की तो तबाही है उसके लिए। वो टू द पर्सन, वो का मतलब होता है तबाही। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। इसी तरह एक वो था कि जिसको रमज़ान का महीना मिला लेकिन वो अपने गुनाहों की बख्शिश नहीं करवा सका, वो इंसान, उसके लिए भी तबाही और बदवा दी गई, तो रसूलुल्लाह ने आमीन कहा। तो ये वो महीना है जिसमें एक कमाल की अपॉर्चुनिटी है कि हम अल्लाह ताला से अपने गुनाह माफ़ करवाएं। और प्राइमरीली इस मंथ में हमारा मेन गोल कुरान ही होना चाहिए, कुरान के साथ ताल्लुक़, क्योंकि इट इज़ द मंथ ऑफ कुरान। तो इस हवाले से सबसे पहली जो चीज़ है कि देखें, ऑल ऑफ अस वी नीड टू स्टार्ट फ्रॉम अ रीसेट पॉइंट। ये बहुत ज़रूरी है। देखें, मैंने कोई जर्नी स्टार्ट करनी है ना, तो उस जर्नी से पहले मैंने कुछ अपने टेस्ट कराने हैं। मिसाल के तौर पे मैंने कोई लंबा सफ़र करना है तो एज़ अ तैयारी, एज़ अ प्रेपरेशन में भी मैं अपना ब्लड टेस्ट कराऊंगा, वैक्सीनेशन, कोविड टेस्ट कराऊंगा, जैसे होते भी रहे हैं। अब आजकल कंट्रीज़ के रूल्स भी हैं कि कहीं ट्रैवल करने के लिए आपको प्री प्रेपरेशन कुछ टेस्ट वगैरह करवाने हैं। वो किस लिए होते हैं? वो इसलिए होते हैं कि ये बंदा सेहतमंद है, एक हेल्दी माइंड के साथ आ रहा है, अच्छी सेहत के साथ किसी दूसरी कंट्री में आ रहा है। इसी तरह रमज़ान में एंटर होने से पहले कुछ रीसेट पॉइंट ज़रूरी है। रूहानी तौर पे बात कर रहा हूँ, और वो रीसेट पॉइंट ये कि कम अज़ कम मैं इस उम्मीद के साथ रमज़ान को अप्रोच करूँ कि लेट्स स्टार्ट रमज़ान बाय आस्किंग अल्लाह सुब्हानहू तआला फॉरगिवनेस ऑफ ऑल माय सिंस, कि है मेरे रब, मैं इस अजीम महीने में दाखिल होने जा रहा हूँ, तो मेरी ये ख्वाहिश है कि अल्लाह प्रीवियस जितने मेरे गुनाह हैं आप उनको मिटा दें, आप उनको माफ़ कर दें। और इससे मुझ में बड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि मैंने अल्लाह से दुआ की है, और फिर मज़ीद इस दुआ को मैं लेकर रमज़ान में एंटर हूँ। तो एक ये रीसेट पॉइंट होगा बड़ा अच्छा, कि जहाँ पर हमें लगेगा कि हमारे अमाल रीसेट हो चुके हैं और इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने हमारे गुनाह माफ़ कर दिए हुए हैं। तो अब हमें मज़ीद नेकियां करनी है और इस मंथ में नेकियां कमानी है, और इंश्योर करना है कि जब इस मंथ से हम एग्ज़िट हों तो हमारे तमाम गुनाह एज़ पर हदीस इंशाल्लाह माफ़ हो चुके हों, और फिर हमने जो सीखा इस मंथ से उसको कैरी फॉरवर्ड करना है बाकी नेक्स्ट 11 मंथ्स में इंशाल्लाह। उस हवाले से देखिए, मैं एक बहुत होपफुल आयाज़ आपके सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि इन ऑर्डर टू हैव दिस रीसेट पॉइंट, कि जहाँ हमें लगे कि हाँ इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें ज़रूर माफ़ करेगा, और अल्लाह ताला हमें यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट देगा, रमज़ान से स्टार्टिंग पॉइंट देगा, और प्रीवियस सारे गुनाह अल्लाह ताला हमारे माफ़ करेगा। उसके वाले से कुछ आयाज़ आपके सामने रखता हूँ इंशाल्लाह। सबसे पहले द मोस्ट होपफुल आया ऑफ द कुरान, सहाबा के नज़दीक, बहुत से सहाबा के नज़दीक और स्कॉलर्स के नज़दीक ये कुरान की सबसे पुरउम्मीद आया है। ये आया है सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 53, कुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। लेट्स स्टार्ट रमज़ान इंशाल्लाह by focusing on this ayah, by delving deep into the love that is evident, love of Allah that is evident from this ayah। जो ऑफ़र है अल्लाह की तरफ से, आए उस ऑफ़र को लेके हम कैपिटलाइज़ करते हैं और एक उम्मीद के साथ इंशाल्लाह रमज़ान में एंटर होते हैं।
اور وہ امید یہ ہے، اللہ کہتے ہیں کہہ دیجئے میرے بندوں سے تم میرے ہو، یا عبادی، یا عبادی مطلب میرے بندے. اللہ نے کہا کل یا ایھا الانسان، کہہ دیجئے انسانوں سے. اللہ نے کہا یا عبادی، میرے بندوں. الذین اسرفوا علی انفسہم، جنہوں نے حدیں پار کر دی، حدیں پار کر دی اپنی جانوں پہ ظلم کر کے. اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے، میرا تو نقصان نہیں کیا، اپنا ہی نقصان کیا ہے، تو میں کیوں نہیں معاف کروں گا. علی انفسہم، اپنی جانوں پہ ظلم کیا، حدیں پار کر دی. لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ نے اپنا پرسنل نام استعمال کیا. یہ بھی بات ہو سکتی انہ یغفر الذنوب جميعا، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ بے شک میں سارے گناہ معاف کر دیتا ہوں، سارے کے سارے. لیکن اللہ نے اپنا پرسنل نام یوز کیا. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ میں آپ کو کہوں کہ میں محمد علی آپ کو معاف کرتا ہوں، تو اس میں زیادہ امپیکٹ ہے. تو اللہ کہتے ہیں ان اللہ، بے شک اللہ، یغفر الذنوب، سارے گناہ. اور پھر بھی یقین نہ آئے تو جمیعہ، ہاں سارے کے سارے. ذنوب آلریڈی گناہوں کی جمع ہے، پلورل ہے، تو ڈبل اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تسلی دلانے کے لیے سارے کے سارے معاف کر دوں گا. انہ هو الغفور الرحیم، دوبارہ ڈبل ایمفیسس ہے. یہ بھی ہو سکتا تھا انہ الغفور الرحیم، لیکن انہ، بے شک وہ، ہی از هو الغفور الرحیم، ڈبل ایمفیسس ہے. ہاں وہ الغفور، غفرہ سے نکلا ہے، کور کر دے گا سنس کو، ریموو کر دے گا اس سنس کے ایفیکٹس، اس سنس کا جو شر آنا تھا تم پہ اس کو ریموو کر دے گا، ہائیڈ کر لے گا، تمہارے عیبوں کو چھپا لے گا، چینج کر دے گا انہیں نیک اعمال سے. اللہ اس پر بھی قادر ہے، اور وہ بہت رحیم ہے، بہت زیادہ مرسیفل ہے. دس از اے بیوٹیفل آیا، ایک کمال کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے رمضان انٹر ہونے سے پہلے. دوسری بہت ہی ہوپفل آیا، سورہ فرقان کی آیت نمبر 70. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا except for those who repent, believe and do righteous deeds، کہ سوائے ان کے جو تابہ یعنی پلٹتے ہیں، اللہ کی طرف پلٹتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں، اور وآمن وعمل صالحا، اور ایمان لاتے ہیں. کس چیز پر ایمان لاتے ہیں؟ دیکھیں، جب ایک بندہ اللہ کی طرف پلٹتا ہے، ایکنالج کرتا ہے یا اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا، تو یہی ایمان ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ایمان کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر تیرے نیک اعمال تجھے خوش کریں اور تیرے گناہ تجھے دکھ دیں تو یہ ایمان ہے. تو یس، ایمان لائے. ایمان لانے سے مراد یہ بھی ہے کہ اللہ کی طرف پلٹے، اور ایمان لانے سے یہ بھی مراد ہے کہ ان کا یہ بیلیف ہے، ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف بھی کرتا ہے، اور پھر وہ اپنے معاملات کی اصلاح بھی کرتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے، نیک اعمال کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے. فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. سبحان اللہ، کتنی ہوپفل بات ہے، کتنی پر امید بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے برے اعمال کو ریپلیس کر دیں گے اچھے اعمال سے. بیوٹیفل، واٹ این آفر، کیا آفر ہے. یعنی ایک آفر ہے کہ تمہارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، ایک آفر ہے کہ معاف بھی ہوں گے اور ان کو ہم نیکیوں میں تبدیل کر دیں گے. یعنی امیجن، ایسی آفر کون دیتا ہے سبحان اللہ سوائے اللہ کے. اللہ تعالیٰ از سو مرسیفل. تو اللہ کہتے ہیں کہ ہم تمہارے گناہوں کو ریپلیس کر دیں گے، تبدیل کر دیں گے نیک اعمال سے. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت ہی بار بار معاف کرنے والا ہے. غفور، بار بار معاف کرنے والا، چھپانے والا، شر کو ریموو کرنے والا، اور بہت زیادہ رحیم ہے. اسپیشلی بلیورز کے لیے اوبیسلی ہی از ویری ویری مرسیفل. اور یہ حدیث بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. حدیث قدسی ہے، جامع ترمذی میں ہے اور اس کا درجہ حسن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کہتے ہیں او سن آف ایڈم، اے ابن آدم، so long as you call upon me and place your hope upon me, I will forgive you for what you have done and I will not mind. جب تک تم مجھے پکارتے رہو گے اور اپنی امید میرے میں رکھو گے، میں تمہیں معاف کرتا جاؤں گا جو بھی تم نے کیا ہے. and I will not mind. اے ابن آدم، if your sins were to reach the clouds of the sky and then you were to seek my forgiveness, I would forgive you. اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں کو بھی چھو لیں، یعنی یہ جو سپیس ہے ارتھ اور آسمان کے درمیان، اتنے گناہ ہوں کہ یہ سپیس بھر جائے تیرے گناہوں سے، اور تو مجھ سے توبہ کرے، تو میرے حضور حاضر ہو اور تو مجھ سے توبہ کرے، I would forgive you، میں تجھے معاف کروں گا.
یا ابن آدم if you were to come to me with sins nearly as great as the earth, اگر تم میرے پاس آئے اور تیرے گناہ زمین جتنے ہیں، یعنی اتنی تعداد ہے ان کی، and then you were to meet me not associating anything with me، اور اگر تو مجھ سے ملاقات کرے کہ تو نے شرک نہ کیا ہو، تو توحید پر ہی ہو، I would bring you forgiveness nearly as great as it is. سبحان اللہ. تو میری مغفرت اتنی ہی بڑی ہوگی جتنے تیرے گناہ ہیں، یعنی Allah's forgiveness is greater than our sin. سبحان اللہ. تو یہ تین جو میں نے آپ کو 2 آیات سنائی اور ایک حدیث سنائی، یہ کمال کا ریسیٹ پوائنٹ ہے، یہ کمال کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے. اس سے پہلے ہم رمضان میں انٹر ہوں، کیونکہ رمضان میں انٹر ہونے سے پہلے بہت ضروری ہے کہ ہمیں کانفیڈنس ہو کہ ہم اللہ سے معافی مانگ کے انٹر ہو رہے ہیں، اور ہم ایک پلان کے ساتھ انٹر ہو رہے ہیں، اور ہم امید کے ساتھ انٹر ہو رہے ہیں، اور ہم میں محبت قائم ہو رہی ہے اللہ رب العالمین کی، کیونکہ جب ہم اللہ سے یہ ان آیات کا سہارا لے کے معافی مانگیں گے تو ہم میں اللہ تعالیٰ کا لو بلڈ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. تو دیٹ از دی فرسٹ تھنگ انشاءاللہ، کہ ان سے ہم امید لیں اور رمضان میں انٹر ہوں.